بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے کورے گاڑی کے بارے میں، جو کہ 2009 کا ماڈل ہے۔ اس کی مائلج بہت ہی کم ہے، حالانکہ یہ 10 سال پرانی گاڑی ہے، لیکن اس نے ابھی تک جسٹ 1,50,000 کلومیٹر اپنی مائلج کمپلیٹ کی ہے۔ پیٹرول پہ یہ گاڑی میکسیمم یوز ہوئی ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے، اور اس کی جو رجسٹریشن ہے وہ لاہور کے نمبر سے کروائی گئی ہے۔ دوستو اس گاڑی کے بارے میں تمام تفصیلات سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا ویڈیو میں، تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، اور اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی بھی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو ڈہاڈسو کورے 2009، 1,50,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر لی ہے گاڑی نے۔ پیٹرول پہ یہ گاڑی میکسیمم یوز ہوئی ہے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو گاڑی میکسیمم پیٹرول پہ یوز ہوتی ہے تو اس کا انجن بھی بہت ہی پرفیکٹ کنڈیشن میں موجود ہوتا ہے۔ کنڈیشن یوزڈ ہے گاڑی کی، اس کے بارے میں مالک نے جو تفصیلات فراہم کی ہیں کہ یہ 2009 کا ماڈل ہے، اس میں جو اے سی اور سی این جی ہے وہ بالکل جینون ہے۔ دوستو سائڈ سے تھوڑی بہت یہ گاڑی سپرے کروائی گئی ہے، لیکن اس کے جو روف پلر ہیں وہ بالکل جینون ہے۔ انجن کی جو سسپینشن ہے وہ بھی 100% اوکے ہے، اور انجن بھی بہترین کنڈیشن میں کام کر رہا ہے۔ لاہور کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے، اور اس کے مکمل طور پہ اوریجنل ڈاکومنٹس موجود ہیں۔ دوستو اس گاڑی کو مالک جو ہیں وہ ارجنٹ سیل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اگر آپ اس گاڑی میں انٹرسٹیڈ ہوں یا کوئی بھی صاف ستھری گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو یہ گاڑی آپ کے لیے بہترین ثابت ہو سکتی ہے۔ جلدی سے مالک سے رابطہ کر لیں اور ان کو اپنی آفر دے دیں۔ لاہور میں یہ گاڑی موجود ہے اور لاہور کے نمبر سے ہی رجسٹرڈ ہے۔ دوستو اس گاڑی کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے 7,50,000 روپے ہے، تو اگر آپ مالک سے بات کرنا چاہیں تو ان کا کہنا ہے کہ تھوڑی بہت اس میں کمی بیشی ہو جائے گی۔ اگر آپ بات کرنا چاہیں تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، آپ کو جسٹ اتنا کرنا ہے کہ اس لنک پہ کلک کرنا ہے تو آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے گا، آپ اس موبائل نمبر پہ کال کریں، ان کو اپنی آفر دیں اور جو بھی معلومات لینی ہے گاڑی کے بارے میں آپ وہ لیں۔ کوشش کیا کریں ڈاکومنٹس کے بارے میں اچھی طرح معلومات لے لیا کریں، ٹوکن کے بارے میں پوچھا کریں، ٹوکن اپ ٹو ڈیٹ ہونا چاہیے۔ پولیس کی 15 کی ویریفیکیشن لینا مت بھولا کریں تاکہ ان فیوچر آپ کو کوئی بھی پریشانی نہ ہو۔ تو اگر آپ اس گاڑی کے بارے میں دیکھ لیں تو بالکل ایک نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے، ایک فیملی کے استعمال میں رہی ہے، کافی اچھی کنڈیشن میں اس کی باڈی ہے، سکریچ لیس، اور ٹائر اور رمس کی کنڈیشن بھی بہت ہی اچھی ہے۔ تو اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں تو آپ مالک سے بات کر کے ان کو اپنی آفر دے سکتے ہیں۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔